बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है बाखबर, मैं हूँ आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की विफाक के साथ जो चपकलिश है, जो मुहाज़र आई है, वो शुरू दिन से ही हमें नज़र आ रही है। जो उनका लबो लहजा है, जो धमकी आमेज़ बयानात हैं, जो शुरू दिन से आ रहे हैं और अभी तक मौसूल हो रहे हैं विफाक को, वो हम देख रहे हैं कि रोज़ बरोज़ जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। यकीनी तौर पर विफाक और सूबे के माबैन ये मज़ीद चपकलिश को हवा दे रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ वो DI खान के ग्रिड स्टेशन में चले गए, वहाँ का कंट्रोल ख़ुद संभाल लिया और इवन शेड्यूल भी खुद ही मुरतब किया। ये वो सूरत हाल है जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि इससे पहले कभी भी देखने को नहीं मिली है। इसके बाद हमने देखा कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब और अमीन गंडापुर के दरमियान जो है टेलीफोनिक रब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि इस मामले को 2 रोज़ में, जो लोड शेडिंग वाला मामला है, इस पर बैठकर बात होगी और इफ़ाम और तफ़हीम से इस मसले को हल कर लिया जाएगा। लेकिन आज हमने देखा कि कुछ लोग जत्थों की सूरत में मुख्तलिफ ग्रिड स्टेशन के अंदर दाखिल हो गए और मुख्तलिफ फीडर्स को बंद करने की कोशिश की, बिजली का निज़ाम खुद हाथ में संभालने की कोशिश की। लिहाजा ये वो रवैया है जो वज़ीर आला की जानिब से एक हमने देखा और उसी का असर हम आवाम की जानिब जाता हुआ महसूस कर रहे हैं और हमें नज़र भी आ रहा है अमली तौर पे अब लोग जो है वो ग्रिड स्टेशन में जा रहे हैं। हमने आज प्रोग्राम में ये डिस्कस करना है कि क्या ये सारा जो तरीक़ाकार है, जो उनकी जानिब से रवैया अपनाया गया है, जो रविश इख्तियार की गई है, क्या यही मसले का हल है या ये वहाँ के आवाम के मसाइल को मज़ीद बढ़ा देगा? उनका जो ये लबो लहजा है, क्या ये वाकई में जो एक रिवायत होती है, जो सियासी लबो लहजा है, जो सियासी तर्ज़ अमल होता है, उस पर किसी भी तौर पूरा उतरता है? और ये भी कि क्या उनकी धमकियाँ वाकई विफाक के लिए ख़तरे का बाइस हैं या उनके अपने ही आवाम के मसाइल को में इजाफा कर रही हैं? सबसे पहले आज इसी पर बात करेंगे। मेरे पैनलिस्ट मुझे इस्लामाबाद में ज्वाइन कर चुके हैं। शनीला अमार साहब हमारे साथ मौजूद होंगी, डॉक्टर फारूक आदिल साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, बाबर गौरसी साहब आज हमारे साथ मौजूद नहीं है, उनकी हमने एब्सेंट मार्क कर दी है। लाहौर में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सजाद अनवर साहब और मोहम्मद नौशाद अली साहब। आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। शनीला, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊँगी। लोड शेडिंग के मामले पर KP वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जो बयानबाजी है और विफाक से जो टकराव का माहौल है, क्या PTI की सूबाई हुकूमत लोड शेडिंग के मामले पर सियासत करती हुई नज़र आ रही है आपको? शुक्रिया नाज़िया। जी बिल्कुल, ये सियासत ही है ना, क्योंकि अगर हम अदाद शुमार को देखें तो वो हमें बता रहे हैं कि KPK के अंदर बिजली चोरी कितनी ज़्यादा होती है, रिकवरी कितनी हो रही है, और जो बार बार ये दावा किया जाता है कि जी हमें हमारी रॉयल्टी नहीं मिल रही, तो इसके बारे में भी हम मतलब सामने रखते हैं ना चीज़ें। एक तो जो हमारे ओवरऑल जो बिजली के यूनिट्स बनते हैं उनमें से 30% जो वो हाइडल से बनते हैं, जिसमें तरबेला भी है, मंगला भी है, सुकी किनारी भी है, छोटे छोटे और डैम्स भी हैं। अब तरबेला डैम ठीक है कि आपका हज़ारा में आ रहा है, KPK के अंदर आ रहा है, लेकिन जो तरबेला डैम बना है वो आपने लोन लेके बनाया है और उसका जो आपने लोन पे किया वो वफाक ने पे किया, जो कि जाहिर है पूरे पाकिस्तान ने एक तरह से पे किया। तो जो रॉयल्टी बनती है KPK की वो बनती है ना, जो आपका पानी इस्तेमाल हो रहा है उसकी, और वो जो पूरी दुनिया में जो राइज है वो है 1 रुपया 10 पैसे पर यूनिट, और वो खैबर पख्तूनख्वा को उसका मिलता है। देर से मिल जाए जल्दी मिल जाए, लेकिन वो उनको मिल रहा है। लेकिन वहाँ पे जो रिकवरीज है ना वो आपकी बहुत कम है, आपके लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं। अब जो पेशावर के अंदर कैंट का एरिया है वहाँ से आपको रिकवरियाँ हो रही हैं, लेकिन बाकी पूरे पेशावर के अंदर आपके लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं। इस तरह जो शांगला है, सवात है और हज़ारा है, वहाँ से 80% रिकवरियाँ हो रही है। लेकिन अगर मर्दान चले जाएँ, डेरा इस्माइल जहान चले जाएँ, कड़क चले जाएँ, बनू चले जाए, चारसदा चले जाए, तो आपको 80% लैंड लॉसेस हैं। फिर वहाँ की पुलिस उनकी अपनी होती है ना, FIR रजिस्टर होने देते हैं, कुंडे उन्होंने डाले हुए हैं, मीटर वो काटने नहीं देते हैं। तो जो उसकी वजह से सर्कुलर डेट बढ़ता जा रहा है, वो कौन पे कर रहा होता है? जी आपका पंजाब पे कर रहा है। पंजाब के अंदर तकरीबन आपका 90% जो 4 डिस्ट्रीब्यूशंस कंपनियां हैं पंजाब की, उनके लैंड लॉसेस सिर्फ 12% हैं। तो जो सर्कुलर डेट बढ़ता है उसकी वजह से पे करने के लिए आप कीमतें बढ़ाते, कीमतें फिर उन लोगों को जो 100% रिकवरियाँ दे रहे हो तो उनको करनी पड़ती है। अब पंजाब के अंदर आप देखें ना, जहाँ पे आपको 20 या 30% लैंड लॉसेज हैं, वहाँ पे 6-7-8 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पे 80% भी लैंड लॉसेज है, वहाँ पे सिर्फ 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। 1300 फीडर्स हैं इनके पैस्को के, उसमें से सिर्फ जो 156 जो है ना उनके फीडर्स है, वहाँ पे 2 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है, क्योंकि वहाँ पे लैंड लॉसेज आपके ज़्यादा 10% है। लेकिन बाकी हर जगह पे 20-30%, 80%, 60% पे जा रहे हैं। तो जब इस तरह का हिसाब किताब होगा, और फिर इसी तरह सिंध के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर भी हम जो है 40% लैंड लॉसेज हैं, लेकिन रिकवरियाँ वहाँ पे 70% है। अब जो खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं वो खुद मुँह से बैठ के कह रहे हैं कि हाँ जी हम बिजली चोरी करते हैं,
हमने नहीं आपके वाजिबात अदा करने, तो फिर कैसे हो सकता है कि महंगी बिजली बन रही है, उसके पंजाब के लोग, सिंध के लोग जो 100% जिनके पास रिकवरियां हो रही हैं वो महंगी बिजली अफोर्ड करें, लेकिन इनको सस्ती दी जाए जबकि इनको रॉयल्टी भी मिल रही है। तो ये एक सियासत करने का तरीका है। 10 साल से आपकी वहाँ पे हुकूमत है, बिजली चोरी को आप नहीं रोक रहे, वाजिबात आप नहीं क्लियर कर रहे हैं। फिर जब 2013 में इनकी जब पहली दफा हुकूमत आई थी तो बानी पीटीआई ने क्या कहा था कि जी 18वीं तरमीम के तहत सूबे जो हैं वो अपनी बिजली खुद बना सकते हैं, तो हम तो अपनी बिजली खुद बनाएंगे, हम जी 100 के करीब डैम बनाएंगे। कहाँ गए वो डैम आपके? वो डैम कहीं पे नजर नहीं आते, जबकि आपके सवात के साइड पे टरबाइन के जरिए बिजली बना सकते हैं। बिजली भी नहीं बनानी, बिजली चोरी को भी नहीं रोकना, वाजिबात भी नहीं अदा करने, बस आपने गुंडागर्दी करनी है और वो काम वो कर रहे हैं। तो ये एक सियासत है, सियासी पॉइंट स्कोरिंग करने चाह रहे, बजाय इसके कि वो वफाक के साथ बैठें, मामलात को तय करें, उनके साथ मिलकर बिजली चोरी को रोकें। पुलिस आपकी वहाँ पे है, आप लॉ एंड ऑर्डर का मसला आप हल कर सकते हैं, ये सारे मामला तय नहीं करने हैं। तो सिर्फ एक पब्लिक को खुश करने के लिए या वहाँ पे वोट लेने के लिए आप मुल्क का नुकसान करा रहे हैं, रियासत का नुकसान करा रहे हैं। अगर आप तोड़ फोड़ कर रहे हैं तो रियासत का नुकसान है, तो टैक्स पेयर का नुकसान है। ये चीज़ उनको नहीं समझ आ रही है, लेकिन जाहिर सियासत करनी है ना, और उनकी सियासत हमेशा इंतशार पर मबनी रही, तो उसकी वजह से ये सारा कुछ है। वरना जो मैं आपको फिगर बता रही हूँ वो आपके सामने, कि जहाँ पे 80% लैंड लॉसेज, 60%, 40%, आप कैसे वहाँ पे 100% बिजली दे सकते हैं? बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, ये तो फिर चीफ मिनिस्टर साहब का जो हाउस इन ऑर्डर करने वाली बात आ गई। आप देखिए ना, बिजली की सप्लाई कंपनीज हैं, मैं दो का आपके सामने रखती हूँ, टेस्को और पेस्को। उनके जिम्मे फरवरी 2024 तक 335 बिलियन रुपए वाजिबल अदा हैं सर, 335 बिलियन। और ये कंपनीज कहती हैं कि इन वाजिबात की जो अदम अदायगी की वजह बिलों की अदम अदायगी है। अब ये कैसे मुमकिन है कि बिल अदा ना किए जाएं, वाजिबात अदा ना किए जाएं, लेकिन बिजली मिले? ये कैसे मुमकिन होगा डॉक्टर साहब? जी बिल्कुल मुमकिन नहीं है नाज़िया। आज हिसाब से ईद का चौथा दिन है, तो इस एतबार से आपको भी और हमारे नाजरीन को ईद की मुबारकबाद। और हम जानते हैं कि ईद के अयाम ऐसे होते हैं कि सियासी मुखालिफिन भी उस मौके पर अपने सियासी एजेंडे को एक साइड पर रख कर बाहम गले मिलते हैं, एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते हैं। लेकिन हम ये देखते हैं, और बड़ी दुख के साथ नाज़िया हमने ये देखा कि ईद के दिन ये सियासत की गई पेशावर में, और बाकी जो जहाँ जहाँ भी उन्होंने ये हरकत की, जिसकी पूरी तफसील अभी बताई है शनीला ने, तो ये मामला है। अब समझने की ज़रूरत ये है। मैं अभी टेक्निकल साइड पे नहीं इसलिए जा रहा कि शनीला ने बात कर दी, अगरचे आप मुझे सियासत टेक्निकल मामलात की तरफ ही लेके आ रहे हैं, लेकिन हमें ये ज़रूर देखना चाहिए कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा और ये हो क्यों रहा है ये इस सारे मामले में ना। तो पहली बात और बुनियादी बात ये है कि ये पीटीआई की वो तरबियत है जिसका आगाज़ 2014 में हुआ। आपको याद है कि यहीं करीब हमारे सेंटर के करीब ही जो डी चौक है, उस वहाँ बिजली के बिल जलाए गए थे, आपको याद है, और लोगों से ये कहा गया था कि बिल ना दें, और इसी तरह हुंडी से पैसे मंगवाने की बात हुई थी, और फिर इसी सेंटर पे हमला किया गया था, और वो इतना खौफनाक हमला था कि यहाँ नशरियात तक रुक गई, ये आलमोस्ट रियासत के ख़िलाफ़ बगावत किसी कैफियत थी। बिल्कुल। तो ये वो तरबियत है और उसका तसलसल चला आता है। क्यों चला आ रहा है? आपको याद होगा एक इंटरव्यू था बानी पीटीआई का, उसमें उन्होंने एक बात कही थी और बड़ी तकलीफ़देह बात, कि पाकिस्तान 3 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम इससे छिन जाएगा। ये आप ज़रा सा उनकी यानी पॉलिटिक्स पे गौर करें। उन्होंने जब जब ऐसी बात कही, वैसे वैसे आप ये देखें कि उनका पॉलिटिकल एजेंडे में वो चीज़ आपको शामिल होती दिखाई दी। मिसाल के तौर पर उन्होंने बहुत पहले कश्मीर के बारे में कह दिया था कि कश्मीर से हमारा लेना देना कोई नहीं है। फिर आप ये देखती हैं कि उनके इक़्तिदार में 5 अगस्त का वाक़या हुआ और उन्होंने अपने आइन में तब्दीली करके इंडिया ने उसे अपना रेगुलर हिस्सा बना लिया। तो ये इनका एजेंडा है, और ये एजेंडा रियासत को कमज़ोर करने की तरफ है। और इसकी 2 बार मैं ज़िक्र करता हूँ ख़ास वाक़यात हैं। एक, मईशत को इरादी तौर पर गैर मुस्तहकम करना, मनसूबा बंदी के तहत गैर मुस्तहकम करना, और दूसरे रियासत के अंदर टेररिज़म के लिए जिसको पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने
قربانیاں دے کے شکست دی تھی اس کو انہوں نے راستہ ہموار کیا اور دہشت گرد 50-60 ہزار یہاں لا بسائے، جنہوں نے یہاں پھر دہشت گردی کا بازار گرم کر دیا ان کے اپنے دور حکومت میں، کیونکہ یہی منصوبہ تھا۔ اچھا، اب کیا یہ جو خواب ہے ملک کو غیر مستحکم کرنے کا، اور میں وہ ذکر دوبارہ نہیں کرنا چاہتا کہ بانی پی ٹی آئی نے پاکستان کے بارے میں کیا اپنی خواہشات کا اظہار کیا تھا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ خواب، ناپاک خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ کیوں کہ الحمدللہ پاکستان اس وقت استحکام کی، خاص طور پہ اقتصادی استحکام کی راہ پہ چڑھ چکا ہے۔ اور ابھی دیکھا کل کی بھی فجر رپورٹ آپ کو بتا رہی تھی کہ آپ کو آپ کا جو وہ بھی ہو جائے گی آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کی، یعنی ایکسٹینڈ بھی ہو جائے گا، اور پاکستان میں سرمایہ کاری بھی بڑھے گی، اور آپ کا جو مہنگائی ہے، انفلیشن ہے، وہ بھی کم ہوگا، اور پوری یعنی پورا آنے والے دنوں کا آپ کے سامنے پکچر رکھتی ہے۔ تو یہ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ پاکستان میں پاکستانی عوام کے عزم کی وجہ سے ہو رہا ہے، پاکستانی حکومت کی محنت کی وجہ سے ہو رہا ہے، جو وزیر اعظم شہباز شریف اقتدار میں آنے کے بعد یعنی 3 مہینے کے اندر انہوں نے یوں سمجھے کہ ٹرن اراؤنڈ کر کے دکھا دیا نا آپ کو۔ بالکل، تو یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس کے نتیجے میں عوام کی سہولتوں میں اضافہ ہوگا، عوام کے مسائل میں کمی ہوگی، اور لوگ محسوس کریں گے کہ کس کا ایجنڈا کیا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ناپاک عزائم تو کبھی کامیاب ہونے والے نہیں ہیں، لیکن اس کا الٹیمیٹ رزلٹ کیا ہوگا؟ الٹیمیٹ رزلٹ یہ ہوگا کہ اس قوت کے بارے میں جو ملک کو یعنی اس سے دوچار کرتی ہے عدم استحکام سے، ملک کی معیشت کے ساتھ کھیلتی ہے، وہ بالآخر آہستہ آہستہ irrelevant ہوتے چلے جائیں گے، اور آپ کو irrelevant ہوتے ہوئے وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ اور پاکستان کے عوام جن میں کچھ حصہ جو ان کے ساتھ ہے، جنہوں نے انہیں ووٹ دیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی سمجھ میں بھی صورتحال آ رہی ہے۔ ابھی پنجاب حکومت کے 100 دن مکمل ہونے پر مریم نواز شریف کے، اب آپ کے سامنے ایک سروے آ گیا ہے جس میں کہ 60-65% لوگوں نے مریم نواز شریف کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ جی ہاں، اور اس کے مقابلے میں آپ دیکھ لیں کہ کے پی میں کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری سچویشن دراصل یہ لوگ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی چلا رہے ہیں، یہ ہمیں نقصان یعنی ہمارے ملک کو نقصان نہیں پہنچا رہے، اپنے پاؤں پہ کلہاڑی چلا رہے ہیں۔ جتنی جلدی ان کو سمجھ آ جائے بہتر ہے، ورنہ پاکستان کے عوام انہیں دن میں تارے دکھا دیں۔ بالکل ٹھیک، جی ایڈ کر دوں، دیکھیں جیسے پنجاب حکومت ایک سکیم لے کے آئی ہے کہ جس میں جن کے 100 یونٹ ہیں ان کو وہ 1 KVA کا سولر لگوا کے دے رہے ہیں۔ تو کے پی کے والے اگر سمجھتے ہیں کہ وہاں کی جو غریب عوام ہے جو نہیں افورڈ کر سکتی بجلی کا بل، تو آپ بھی ایسی کوئی سکیم لیں، ان کو ریلیف دیں، بجائے اس کے کہ آپ جو چوری ہو رہی ہے اس کو فخریہ طور پہ بتائیں کہ ہاں جی ہم چوری کر رہے ہیں اور ہم نے نہیں پے کرنا۔ آپ پھر اپنے بجٹ میں سے کچھ اس عوام کو ریلیف دیں۔ ٹھیک ہے، فیصل کریم کنڈی صاحب نے بھی ایک سجیشن دی ہے، وہ بھی میں پروگرام میں آگے جا کے شیئر کروں گی۔ نوشاد صاحب، سر ٹیکس کی مد میں اگر ہم بات کریں فروری 2024 کی، تو پیسکو اور ٹیسکو کا جس طرح میں نے ابھی آپ کو بتایا، تھوڑا اگر میں اس کو بریک ڈاؤن کر کے بتاؤں تو سر پیسکو کے واجبات اس وقت 246 بلین ہیں، اور سر ٹیسکو کے 89 بلین ہے۔ 5 بڑے شہر جس میں پشاور ہے، مردان ہے، نوشہرہ ہے، ڈی آئی خان ہے، چارسدہ ہے، سر اس میں ان کے پاس جو خسارہ ہے وہ بلینز میں ہے۔ سوال یہ ہے سر، اتنے بڑے خسارے کے ہوتے ہوئے بجلی کا مسئلہ کیسے حل ہو سکتا ہے جب بل نہیں دیے جائیں گے؟ اس حوالے سے وہاں کی صوبائی حکومت نے کیا اقدامات کیے سر؟ کافی عرصے سے انہی کی حکومت تھی، اس مسئلے کو کیسے دیکھا گیا، حل بھی کیا گیا یا نہیں کیا گیا؟ دیکھیے نازیہ، ابھی آپ کو شنیلا صاحبہ نے بتایا کہ انہوں نے اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف کوئی توجہ دی ہوتی تو وہ بھی کسی سولر سکیم کی طرف دیکھ رہے ہوتے، اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا سوچ رہے ہوتے۔ اگر اس مسئلے پر انہوں نے توجہ دینا ہوتی تو وہ جو 100 ڈیم کا اعلان کیا گیا تھا اس پر کوئی عملی کام ہوتا، وہ آپ کو کہیں نظر آ جاتا۔ دیکھیے مسئلہ کیا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ فرض کر لیتے ہیں کہ اگر یہ بجلی کا معاملہ آپ کا آج حل ہو جائے تو کیا سی ایم کے پی کے کا یہ رویہ بدل جائے گا؟ میرا نہیں خیال کہ یہ بدلے گا۔ ہو سکتا ہے پھر آپ کے اوپر پانی پہ مسئلہ شروع ہو جائے۔
اگر کوئی اس طرح کی وجہ نہ بنے تو ہو سکتا ہے ہوا کے اوپر آپ سے لڑائی شروع کر دی جائے کہ وہاں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے اور وہ باقی ملک کو کیوں جاتی ہے۔ مسئلہ صرف یہ ہے، یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ معاملہ صرف سیاست کا نہیں ہے۔ یہ جو بیسکلی ڈاکٹر فاروق عادل آپ کو بار بار بٹوین دا لائنز کچھ چیزیں آپ کو بتاتے ہیں، یہ سارے کا سارا مسئلہ اس سے جڑا ہوا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک ہی جماعت ہے جو سی پیک کی بھی مخالف ہے، جو آپ کے جتنے بین الاقوامی تعلقات ہیں اس کی بھی مخالف ہے، اور ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک ہی سیاسی جماعت ہے جس کا سی ایم جو ہے وہ گریڈ اسٹیشنوں تک بھی پہنچ جاتا ہے؟ کیا یہ ابیوز آف پاور نہیں ہے؟ کیا آپ اپنے ہی کسی ماتحت ذیلی ادارے کے اندر گھس کر وہ کچھ کر سکتے ہیں جو کہ عام آدمی جو ہے جس کے بارے میں سوچ نہیں سکتا؟ کیا آپ کو طاقت اس لیے فراہم کی گئی ہے، کیا عوام نے آپ کو ووٹ اس لیے دیا تھا کہ آپ اپنے ہی جو انسٹالیشنز ہیں، اپنی ہی جو آپ کی جسے کہہ لیجئے کہ جو اثاثہ ہے اس کے اندر جو ہے آپ اٹھ کر وہاں پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں؟ بیسکلی یہ معاملہ جو ہے یہ شروع ہوتا ہے، یہ درست کہا ہے ڈاکٹر صاحب نے کہ جی یہ معاملہ اس 2014 یا اس سے پہلے کے جو واقعات ہو رہے تھے ان سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس جماعت کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا ہے۔ یہ سیاست سے آگے بڑھ کر کام اس لیے بھی کرتے ہیں کہ آپ نے آج تک کسی اور سیاسی جماعت کو دیکھا کہ وہ اس طرح گریڈ اسٹیشنوں پر قبضے کرتی پھرے؟ آپ یہ دیکھیے کہ کشمیر میں بھی اتنی بڑی تحریک چلی لیکن انہوں نے جو انسٹالیشنز تھیں ان کی طرف نہیں گئے، وہ انہوں نے جا کے وہاں احتجاج نہیں کیا یا انسٹالیشنز کے اندر نہیں گھسے، بجلی کی جتنی بھی انسٹالیشن ہے۔ مسئلہ یہ ہے، یہ کر کے دکھایا اس لیے جاتا ہے کہ جو آپ نے اپنے ابتدائیے میں یہ کہا کہ آج اسی کو دیکھتے ہوئے عام آدمی بھی اس کو شے مل گئی ہے، وہ بھی وہاں پر جو ہے اپنے اپنے گریڈ اسٹیشنوں میں اپنے اپنے فیڈرز پر اپنے اپنے بجلی کے جو انسٹالیشنز ہیں وہاں پر جا کر وہ کوشش کر رہا ہے کہ جی اس کو بجلی اس کی بحال کی جائے۔ حالانکہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کی فیڈریشن کی پالیسی بالکل کلیئر سب کے سامنے ہے، موجود ہے، بتا رہے ہیں بار بار، یہ کلیئر کر رہے ہیں۔ بھئی اس کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ سی ایم کے پی کے نے کتنی کوشش کی کہ ریکوری بہتر بنائی جائے۔ کیا انہوں نے یہ کوشش کی کہ کسی جگہ پہ بجلی چوری روکی جائے؟ یہ جب پنجاب کے اندر اور لاہور کے اندر یونٹس ایکسٹرا ڈالنے کا معاملہ ہو یا بجلی چوری کا معاملہ ہو، کیا یہاں پر وہ آپریشنز نہیں ہوئے؟ کیا یہاں پر بہت سارے لوگ جو ہیں ایس ڈی اوز ایکسین تبدیل نہیں کیے گئے؟ کیا یہاں بجلی چوری کے خلاف کریک ڈاؤن نہیں کیا گیا؟ یہ کریک ڈاؤن کے پی کے میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ اختیار کس نے کسی سی ایم کو دیا ہے کہ وہ جو ہے بجلی چوری کو ڈیفینڈ کریں گے اور بجلی چوری کو ڈیفینڈ کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس چیز پر اکسائیں گے کہ وہ جو ریاستی اثاثہ جات ہیں ان کے اوپر حملہ ور ہوں اور انہیں اپنی مرضی سے چلائیں؟ باوجود اس کے کہ آج ہمارے انفارمیشن منسٹر صاحب اپنی پریس کانفرنس کے دوران یہ بتا رہے تھے کہ گریڈ اسٹیشن کی ورکنگ ایسے نہیں ہوتی جس طرح آپ ویڈیو بنا رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ یہ ایک بٹن میں دبا دوں تو یوں ہو جائے گا، یا میں نیشنل گریڈ میں چلا جاؤں گا تو یہ بٹن دباؤں گا تو میں بجلی بند کر دوں گا۔ یہ اتنے آسان معاملات نہیں ہیں، لیکن ان سب کو کرنے یہ جو کیمرہ مین لے جا کر فوٹیج بنوانے اور فوٹیج بنوا کر سوشل میڈیا پر چلانے اور ملک بھر میں پھیلانے کا مقصد ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ بار بار یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ 9 مئی جیسے واقعات ہوں، اس ملک کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں یہ نظر آ گیا کہ باوجود ان کی تمام تر کوششوں کے جو 2014 سے شروع ہوئی تھی، سی پیک جو ہے وہ اپنے اگلے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ اس کا مرحلہ جو اگلا ہے وہ اس سے بھی زیادہ جدید ترین معاملات کی طرف چلا گیا ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ چین کا دورہ کامیاب رہا ہے، چونکہ وہ کامیاب ہے اس لیے سوشل میڈیا پر اس کے خلاف ایک مہم شروع کی گئی ہے جس کے اوپر جو چینی وزارت خارجہ ہے اس نے بھی وضاحت دی ہے اور کل احسن اقبال صاحب نے بھی دی ہے۔ یہ سارے معاملات جڑے ہوئے ہیں۔ جعلی ویب سائٹوں اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے وہ پروپیگنڈا شروع کیا جاتا ہے جس کا سراسر نقصان صرف ریاست کو ہو رہا ہے، ریاست کے اداروں کو ہو رہا ہے۔ یہ ریاست اور ریاست کے اداروں کو جب آپ خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا واحد مقصد سیاست کرنا نہیں ہے، یہ سیاست سے آگے بڑھ کر کسی ایجنڈے کے تحت کام ہو رہا ہے۔ اور ہم بار بار اس بات پر چیختے چلاتے رہے ہیں، کہتے آ رہے ہیں گزشتہ کئی سالوں سے کہ دیکھیے آپ کو پیٹرن سے سمجھ آ جاتی ہے کہ کسی کا طریقہ واردات کیا ہے۔ ہمیں اس طریقہ واردات کو سمجھ لینا چاہیے اور ہمیں یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ ریاست مخالف جو عناصر ہوتے ہیں چاہے وہ کسی بھی روپ میں ہوں، ہمیں ان کا کلا کما کرنا ضروری ہو رہا ہے، ورنہ وہ ریاست کو دیمک کی طرح بھی چاٹتے ہیں اور ریاست پر حملہ آور ہو کر اس کے لیے مسائل کھڑے کرتے ہیں۔ تو میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ فیصلے لینے کے وقت کے
جب ٹائم ہو تبھی فیصلے لینے چاہیے. جب وقت گزر جائے اس وقت فیصلے لینے کا نقصان ہوتا ہے, پھر لکیر پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو میری رائے یہ ہے کہ یہ سیاست سے بڑھ کر آگے کا کام ہو رہا ہے. یہ ہمیں نظر آ رہا ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی عوام کا منتخب نمائندہ جو ہے وہ عوام کی تربیت اس طرح سے کرے؟ آپ یہ دیکھیے کل کے بیان میں انہوں نے آفیشیلی یہ اجازت دی ہے کہ 12 گھنٹے اس صوبے کے اندر لوڈ شیڈنگ کی جائے. تو آپ یہ کس قسم کی سیاست ہے؟ یہ سیاست نہیں ہے, یہ دراصل عوام کو بیوقوف بنانے کا طریقہ ہے. ایک طرف عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں, ہاں جی, ایک طرف عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں, کے پی کے کی معصوم عوام کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کام کریں. دوسری طرف عملی طور پر جو کر کے دکھا رہے ہیں وہ پرووک کر رہے ہیں مسلسل پورے ملک کے لوگوں کو, اپنی جو ان کی سیاسی جماعت کے جو بھی ان کے فالوورز ہیں ان کو, کہ آپ جہاں پہ آپ کو موقع ملے, جس طرح کا بھی موقع ملے, آپ ریاستی اداروں پر حملہ آور ہوں, آپ ریاست کو کمزور کرنے کی کوشش کریں. اور ایجنڈا وہی ہے جس کی طرف ڈاکٹر فاروق صاحب نے بالکل کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو بتا دیا ہے, جو پاکستان مخالف بھی ہے, پاکستان کی ایٹمی طاقت کے خلاف بھی ہے, اور جو اسرائیل کو ماننے سے متعلق ہے. اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے وقتاً فوقتاً آتی رہی ہیں, اور ہمیں ان کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ پاکستان بطور ریاست ان چیزوں کی اجازت کیسے دے سکتا ہے جو سیاسی جماعت سے ہٹ کر جو ریاست کو تباہ کرنے کے درپے ہوں. بالکل ٹھیک. اچھا سجاد صاحب, گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب نے علی امین گنڈاپور کو ایک مشورہ دیا ہے. سر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیسکو پیسکو سمیت صوبے کے جو 3 ڈیسکوز ہیں وہ آپ وفاق سے لے لیں, بجلی کا نظام بھی خود چلائیں اور بلنگ کا نظام بھی خود چلائیں. اس مشورے کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں یہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو شنیلا صاحبہ نے ایک ڈیٹیلڈ بتایا کہ کون کون سے صوبوں میں ریکوری کا سٹینڈرڈ کیا ہے, کہاں پہ ریکوری زیادہ ہے, کہاں پہ کم ہے, تو اس سے پہلے ایک آئیڈیا ڈسکس ہو رہا تھا ہمارے اسی پروگرام میں بھی ہوا. اوورآل یہ ڈسکشن چل رہی ہے پاکستان کے اقتصادی حلقوں میں بھی کہ پری پیڈ بلنگ کا کوئی سلسلہ کر لیا جائے تاکہ جو آدمی جتنی بجلی استعمال کرنی ہے وہ پہلے اس کو خریدے. اس کے نتیجے میں یہ جو ڈسپیرٹی ہے کہ ایک پروونس یا دوسرا پروونس سارے بلنگ پے کرتا ہے, گردشی قرضوں کو بھی وہ ادا کرتا ہے, اور ایک صوبہ پیسے ہی نہیں دیتا, اور اس کی جو ہے ڈیفالٹ کر جانا, بل ادا نہ کرنا, اس کو اس کی جب پولیٹیکل پارٹی اور اس کی جو پروونشل گورنمنٹ اس کو آ کے سپورٹ کرنا شروع کر دیتی ہے نازیہ صاحبہ, تو وہ بہت تباہ کن ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ حکومتیں کس لیے ہوتی ہیں؟ حکومتیں جتنی بھی صوبائی حکومتیں ہوں یا ضلعی حکومتیں ہوں, یہ ان قوانین کو نافذ کرتی ہیں جو اس زمین کے قوانین ہوتے ہیں. لیکن اگر کوئی حکومت یہ کرے کہ جو قوانین نافذ شدہ ہیں ان کی بجائے لوگوں کو اکسائے قوانین توڑنے پہ اور ڈیفالٹ پہ اکسائے اور کہے کہ میرے عوام کو آپ بجلی چور نہ کہیں کیونکہ اور جو پیسے میں نے وفاق سے لینے ہیں وہ آپ ایڈجسٹ کر لیں بلنگ میں, تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا پاکستان کے سول آرڈر کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. پاکستان کے جو قوانین کا ڈھانچہ اس کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. تو ایک طرف جب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں دھکے دے کے اس حکومت کو نکال دوں گا, تو ان کے پاس تو شاید اختیار نہیں ہے, لیکن وفاق کے پاس وہاں پہ گورنر راج نافذ کرنے کا اختیار موجود ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کے پی میں بلنگ کا مسئلہ ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ وہ جو گورنر صاحب نے تجویز دی, اس پہ کوئی نہ کوئی آؤٹ آف باکس حل نکالنا پڑے گا واپڈا کو, ورنہ یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ ہو بھی نہیں سکتا کہ ایک پوری کمیونٹی, ایک پورا علاقہ بجلی کا بل ادا نہ کرے اور دوسرا علاقہ اس کی قیمت ادا کرے. یہ اسی طرح ہی ہے کہ جیسے پاکستان کے عام شہری کو ٹیکس نیٹ میں لانا مشکل ہے, لہٰذا سیلریڈ کلاس کے اوپر ایک بوجھ بڑھا دو. یہ اسی طرح یہ ہے کہ باقی ملک کے حصوں سے بجلی کا بل لینا مشکل ہے, تو آپ جو بل دے رہے ہیں ان کے اوپر بجلی کا اس بل کا بوجھ بڑھا دیں. تو اس کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو ریٹرک ہے پی ٹی آئی کی اور چیف منسٹر کے پی کی, اس کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ کو سیریس ایکشن لینا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ محسن نقوی صاحب ان کے ساتھ رابطے میں ہیں, وزیر داخلہ صاحب, انہوں نے پہلے بھی ان کے ساتھ چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا. اب ایک سٹرونگ میسج جانا چاہیے کہ آپ ہر ہفتے اس کے اوپر نئی سیاست نہ کریں, آپ کے ساتھ جو چیزیں طے ہو جاتی ہیں وہ کریں. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ 10-12 گھنٹے سے زیادہ کی لوڈ شیڈنگ ہے, تو یہ اصول طے ہے
کہ جن علاقوں میں جس تناسب کے ساتھ بلنگ نہیں کی جاتی اس تناسب کے ساتھ لوڈ شیڈنگ ہوگی. تو یہ 12 گھنٹے کا جو سٹینڈرڈ ہے یہ تو پنجاب میں بھی لاگو نہیں ہے. پنجاب میں بہت سارے ضلعوں میں 12 سے 16 گھنٹے کی آج بھی لوڈ شیڈنگ جاری ہے. لہٰذا میرا خیال ہے کہ ان کو ایک وفاق کی طرف سے جب تک ایک سٹرونگ میسج نہیں جائے گا اور ان کو یہ خطرہ نہیں ہوگا کہ ان کی حکومت کو بھی چیلنج پیش آ سکتا ہے تو وہ اسی طرح کی سیاست کرتے رہیں گے, کیونکہ یہ سیاست ان کو سوٹ کرتی ہے. جیسا کہ فاروق عادل صاحب نے بھی کہا اور نوشاد صاحب نے بھی کہا, چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی سستی باتیں کر کے وہ لوگوں کو ورگلا سکتے ہیں, لوگوں کو اکسا سکتے ہیں کہ وہ وفاق کے ساتھ اور قوانین کے ساتھ تعاون نہ کریں اور وہ ڈیفالٹ کریں اور ملک میں افراتفری کی فضا ہو. پاکستان ایک آرگنائزڈ ملک اور ایک آرگنائزڈ ایک سیولین اتھارٹی نہ بن سکے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. یہیں پر ناظرین اپنے اس ٹاپک کو ہم ختم کریں گے اور یقینی طور پہ جو رویہ ہے اس میں لچک کی بہت سخت ضرورت ہے. وفاق ایک ماں کی طرح ہوتی ہے, صوبوں کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں اس کو حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آپ کا کوئی رویہ جو ہے وہ عوام میں اس طرح سے پینیٹریٹ نہ کرے کہ پھر قانون کی خلاف ورزیاں شروع ہو جائیں اور پھر معاملات جو ہیں وہ ہاتھ سے نکل جائیں. پروگرام کے اس ٹاپک پہ ہم بات کریں گے ناظرین وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے مابین متوقع ملاقات کے حوالے سے. ہم جانتے ہیں مسلم لیگ نون کی ایک اہم اتحادی جماعت ہے. ہم نے دیکھا ہر اہم معاملے پہ وزیر اعظم مشاورت کو پسند کرتے ہیں, اپنے اتحادی جماعتوں کو لے کر چلتے ہیں. گزشتہ جو 16 ماہ کی ان کی حکومت تھی اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ ہر اہم معاملے پر, چاہے وہ اندرونی معاملات ہوں بیرونی معاملات ہوں, مشاورت کا عمل وہ ہمیشہ ساتھ رکھتے تھے اور اپنی اتحادی جماعتوں کو انگیج رکھتے تھے. اور ہم نے دیکھا کہ بجٹ سے قبل بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے صدر آصف علی زرداری سے, اور جس میں انہوں نے بجٹ کے حوالے سے ان سے تبادلہ خیال کیا, اور اب ان کی ایک ملاقات ہونے والی ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے, جس میں بجٹ کے حوالے سے اور دیگر جو سیاسی معاملات ہیں بشمول خاص طور پہ پیپلز پارٹی کی جو کابینہ میں شمولیت ہے اس حوالے سے تبادلہ خیال ہوگا. اور بجٹ کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ ایوان بالا اور ایوان زیری میں جو ہے وہ بحث کا آغاز ہو چکا ہے, تجاویز کا آغاز ہو چکا ہے, جس کے بعد پھر جو ہے حتمی طور پر بجٹ کے پاس ہونے کی طرف جو ہے وہ جایا جائے گا. اسی حوالے سے اسی تناظر میں ہم بات کریں گے شنیلا, وزیر اعظم پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی متوقع ملاقات, کیا اس ملاقات سے اتحادی حکومت بجٹ اور جو دوسرے دیگر سیاسی معاملات ہیں خوش اسلوبی کے ساتھ حل کر پائے گی؟ اچھا نازیہ دیکھیں, اگر ہم پیچھے جائیں تو پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی اس میں پیپلز پارٹی اور نواز لیگ دونوں جو بڑی جماعتیں تھیں وہ ساتھ تھیں اور بڑا اہم پورٹ فولیو تھا بلاول بھٹو صاحب کے پاس. تو اس وقت بھی معاملات جو تھے 1.5 سال, اور اس وقت کہا جاتا تھا کہ جی یہ آپس میں نہیں چل سکتے کیونکہ نظریاتی طور پہ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ملتے, اور پیپلز پارٹی اور نواز لیگ نے کبھی اکٹھے ہی حکومت میں رہے بھی نہیں. 2008 میں بھی جب وہ آئے تھے تو پھر وہ جو ریسٹوریشن تھی چیف جسٹس کی, اس کو جو اختیار چودھری تھے اس کے اوپر ان کے معاملات خراب ہوئے تھے, وہ پھر حکومت سے علیحدہ ہو گئے تھے. وفاق کی وہ پنجاب کی حکومت سے علیحدہ ہو گئے تھے, گورنر راج لگ گیا. لیکن یہ جو ان کا پی ڈی ایم کے اندر جو تھا نا, ان کا ورکنگ ریلیشن بہت اچھا تھا, بڑی خوش اسلوبی سے وہ گورنمنٹ 1.5 سال چلی تھی, اور کوئی ہم نے ایسے معاملات ان میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھے تھے جو ہمیں لگے کہ کسی بدمزگی کی طرف جا رہے ہیں. پھر بعد میں ظاہر ہے الیکشن تھے, الیکشن میں ہر جماعت نے اپنے نظریے اپنے منشور کے تحت اس کو الیکشن کو لڑنا ہوتا ہے. الیکشن کے بعد عوام کی طرف سے کسی کو بھی کلیئر مینڈیٹ نہیں مل سکا کہ کوئی بھی حکومت بنا سکے. تو نواز لیگ کے پاس چونکہ مخصوص نشستوں کے بعد نشستیں زیادہ ہو گئی تھی, اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے یہ اتحادی حکومت بنائی ہے. اس وقت پیپلز پارٹی کو یہ کہا گیا تھا نواز لیگ کی طرف سے کہ آپ آئیں, آپ ہمارے ساتھ کیبنٹ میں شامل ہو جائیں, لیکن انہوں نے کہا تھا کہ نہیں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, ہم کابینہ میں شامل نہیں ہوں گے. ابھی اب مختلف قسم کی خبریں ہیں جو ذرائع سے ہی آ رہی ہیں. کہیں کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کیبنٹ میں آنا چاہ رہی ہے, لیکن شباشی صاحب نہیں چاہ رہے. کہیں چاہ رہے ہیں کہ شباشی صاحب چاہ رہے ہیں کہ کیبنٹ میں آئے, پیپلز پارٹی نہیں چاہ رہی. ابھی پیپلز پارٹی کے جو تحفظات ہیں وہ بجٹ کو لے کے ہیں. ظاہر ہے پیپلز پارٹی کا اپنا منشور ہوتا ہے, وہ نجکاری کی طرف نہیں جاتے ہیں, وہ سرکاری ملازمین کو زیادہ سے زیادہ مراد دینے کے ہاں ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ہم نے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے, ہمیں آئی ایم ایف کی شرائط ماننی ہے. تو آئی ایم ایف کی جو شرائط ہے اس کو مان کے اس کے پروگرام میں جائیں گے تو جو ہمارا فزیکل ڈیفیسٹ ہے, ایکسٹرنل فزیکل ڈیفیسٹ ہے, ہم اس کو پورا کر سکتے ہیں, ورنہ ہمیں بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے. تو ظاہر آج جب بلاول بھٹو کی شباشی صاحب کے ساتھ ملاقات ہوگی تو مجھے تو امید ہے کہ پازیٹیو ہی اس کا آؤٹ کم ہوگا اور چیزیں جو بہتری کی طرف جائیں گی, کیونکہ بلاول بھٹو صاحب بھی ظاہر ہے
चाहते यही है कि मुल्क तरक्की करे, मुल्क जो है वो आगे बढ़े, वो कहीं कोई ऐसा डेडलॉक नहीं पैदा करना चाहते कि जिससे कोई गैर जमहूरी कुव्वत फ़ायदा उठाए या वो जो इंतशारी पार्टी है वो फ़ायदा उठाए। तो आज जो मुलाकात है वो उसमें बेहतर तरीके से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात है उनको सुनेंगे वज़ीर आज़म और उनको हल करने की कोशिश करेंगे, तो उससे आगे हालात जो है बेहतरी की तरफ जाएंगे। क्योंकि देखें उन्होंने का सदर जो है वो पीपल्स पार्टी का वो नवाज लीग की सपोर्ट से बना हुआ है, नवाज लीग का वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से बना हुआ है। तो और उसके अलावा जो गवर्नर है पंजाब का वो पीपल्स पार्टी का है और बलूचिस्तान के अंदर जो है वो पीपल्स पार्टी नवाज लीग का है। फिर खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी को गवर्नरशिप दी गई है। तो ये एक जो पहले से तयशुदा चीज़ें उन्हीं के तहत उनको उनका जो ये वर्किंग रिलेशनशिप चल रहा है। तो मेरा नहीं ख्याल में कि उसमें कोई इतना बड़ा डेडलॉक पौधा होगा कि जिसकी वजह से बजट पास नहीं होगा या मामला बहुत ज़्यादा खराबी की तरफ जाएंगे। तो मुझे ऐसे कोई हालात नज़र नहीं आ रहे हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, बजट आपको लगता है बआसानी पास हो जाएगा और इसमें पीपल्स पार्टी की जो एक इत्तेफाक है या जो उनकी जो सपोर्ट है वो पूरी तरह से हासिल होगी? ये जो आपने सवाल किया बजट की मंजूरी का, इस पर अभी आते हैं हम बात से। पहले ये देखते हैं कि ये हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। ये दो नज़रियात रखने वाली, अलग अलग हल्का इंतखाब रखने वाली सियासी जमातें हैं। हर सियासी जमात का अपना सियासी मफाद है, अपना नज़रिया है, अपना वोट बैंक है, अपना वोट बैंक है। और उस वोट बैंक के तहत आपको बाज़ सियासी ज़रूरतें भी होती हैं, बाज़ मुआशी ज़रूरतें भी होती हैं। तो अगर इस मरहले पर, अगर इन दो जमातों बजट के मरहले पर इन दो जमातों के दरमियान अगर कोई इख्तिलाफ राय पैदा हुआ है तो आप ये देखें कि हो क्या रहा है। एक इख्तिलाफ राय का आपको पेशावर में नज़र आ रहा है तरीक़ाकार, जो बगावत की तरफ जा रहा है, एग्रेसिव है ना। बिल्कुल। रियासत से बगावत, रियासत के इदारों पर हमलावर हो रही है हुकूमत सूबे की। और यहाँ जो है सियासी इख्तिलाफ रखने के बावजूद आप मुलाकात कर रहे हैं। और मुलाकात क्यों कर रहे हैं? ताकि जो इख्तिलाफी मामलात हैं उन पर बैठ के बात कर लें और उनको हल कर लिया जाए। ये एक जमहूरी तरीक़ाकार है और ये जमहूरी तरीक़ाकार ही पाकिस्तान की ज़रूरत है। और इसमें चाहे जितने आप किसी के मुखालिफ हैं, आपकी ज़रूरत और आपका मफाद भी, यानी जो वायलेंस कर रहा है, रियासत पर चढ़ाई कर रहा है, उसका भी मफाद इसमें नहीं है, उसको भी वापस आना चाहिए। तो एक तो ये बात हमारे सामने मिसाल आ गई मौजूदा क्राइसिस में कि करने का इख्तियार करने वाला तरीका क्या है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इन दोनों ने बता दिया कि अगर इख्तिलाफ हो तो उसको हल कैसे करना है। तो अब जब ये मिल बैठेंगे दोनों रहनुमा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, तो मुतवक्के तौर पे क्या उनके अंदर डिस्कस होगा। नंबर एक, जैसे कि उनकी तरफ से कहा गया कि हमें कुछ तरक्याती स्कीमें चाहिए, हमें PDSP में कुछ फ़ंड चाहिए, तो यकीनन ये चीज़ें ज़ेर बहस आएंगी और इन पे यकीनन एक ऐसा फ़ैसला होगा जिस पर कौम को इत्मीनान होगा। एक दूसरा, मैं आपको याद दिलाता हूँ जो चेयरमैन सेनेट हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये कहा कि हमें पंजाब में गुंजाइश चाहिए, हमें एडजस्ट करें वहाँ। क्यों करें? इसलिए कि हमारी सियासी ज़रूरत है। तो इससे पता ये चला कि इसका एक एजेंडे का नुक्ता ये भी है। ठीक है। अब वो ये भी दुरुस्त है कि अभी ख़बरें आ चुकी हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से, ये कहा गया है कि हम हुकूमत में नहीं आना चाहते। तो ये हो सकता है कि ये बयान एक स्ट्रेटजी के तहत दिया गया हो और सियासी क़ुव्वतें हलीफ होने के बावजूद बाज़-औक़ात इस अंदाज़ में गुफ्तगू करती हैं। तो ये एक फितरी बात है, इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। तो मैं एक दो बातें और कहना चाह रहा हूँ। तो ये ज़रूर डिस्कस होगा पंजाब में, अगर पीपल्स पार्टी को शेयर चाहती है ज़रूर डिस्कस होगा और इसमें कोई हरज की बात नहीं है अगर वो चाहती है। बेऐन ही इस मौके पे ये भी डिस्कस हो सकता है कि सिंध में
मुस्लिम लीग नून को गुंजाइश चाहिए हुकूमत में, ठीक तो है। ये वाइस वर्सा होगा, जो भी कुछ फैसला होगा वो सामने आ जाएगा। मैं ये समझता हूँ कि इससे जमहूरी निज़ाम और आइन को कोई ख़तरा नहीं। बिल्कुल ठीक। सजाद साहब, इस मुतवक्की मुलाकात का आप क्या आउटकम देख रहे हैं? जब हम बात करते हैं काबीना में पीपल्स पार्टी की शमूलियत के हवाले से या पंजाब में पावर शेयरिंग के हवाले से, क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है सर? पीपल्स पार्टी काबीना में शामिल होने जा रही है? नाज़िया, अभी तो इस मरहले पे तो मैं नहीं देख रहा कि पीपल्स पार्टी काबीना में शामिल होगी। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जो इत्तलात हैं वो ये है कि पीपल्स पार्टी के जो इस बजट के हवाले से ख़ास तौर पे और तरक्याती फ़ंड्स के हवाले से जो इश्यूज़ हैं वो आज की इस मुलाकात में ज़ेर बहस आएंगे। और ये भी इत्तलात हैं कि ये बजट आसानी से पास हो जाएगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी फ़िलहाल तो कोई डेडलॉक पैदा नहीं करना चाहती इस बजट के हवाले से, और वज़ीर आज़म साहब भी लचक दिखाएंगे जो पीपल्स पार्टी की ज़रूरियात हैं सिंध के हवाले से वो उनको पूरा करने में। ये तो एक पहला फ़ेज़ होगा। दूसरा फ़ेज़ ये है कि जो पंजाब में पावर शेयरिंग की बात है, पीपल्स पार्टी एम्फसाइज़ ये कर रही है कि मरकज़ के बारे में उनका नज़रिया ये है कि मुस्लिम लीग नून को एक फ्री हैंड दिया जाए ताकि वो अपनी पॉलिसीज़, जिस तरह से उनका एक विजन है मुल्क को आगे लेकर चलने का, वो ये ना समझें कि वो कैबिनेट चूँकि शेयर कर रहे हैं पीपल्स पार्टी की वजह से इसलिए कोई प्रॉब्लम होगी उनको, तो लिहाजा वो उनको एक फ्री हैंड देना चाह रहे हैं वफाक में। लेकिन पंजाब की हद तक उनको कुछ इश्यूज़ हैं, ख़ास तौर पे ये जो तौहीन वो जो ये एक बिल पास हुआ था पिछले दिनों, ये जो इज्जत का सर, क्या उसको बोलते हैं, डेफमेशन का, उस बिल के ऊपर, हाँ, हद तक इज़्ज़त का, तो उस बिल के हवाले से भी कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं। फिर पंजाब में जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को कोट किया फारूक आदिल साहब ने, पीपल्स पार्टी चाह रही है कि पंजाब में कोई उनको पावर शेयरिंग पंजाब की हद तक मिल जाए, और हो सकता है उसके नतीजे में सिंध में मुस्लिम लीग नून भी अकामोडेट हो जाए, कुछ इस तरह का कोई मुआहदा हो सकता है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि आज की ये जो मुलाकात है इसका शायद कोई फौरी नतीजा बरामद नहीं होगा। इस मुलाकात के बाद भी कहा जाएगा शायद कि हम, बिलावल भुट्टो कहेंगे कि मैं दोबारा मशवरा करूंगा और बात करूंगा, लेकिन मैं कोई डेडलॉक भी नहीं देख रहा। और दूसरी बात यह है कि जो मेन पीपल्स पार्टी और नून लीग को बाइंड करती है फोर्स, वो करती है प्रेसिडेंट जरदारी साहब का ऑफिस, और प्रेसिडेंट जरदारी जो हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ दूसरे लोगों के साथ भी जो तजादात थे उनको हल करने में मदद दी है, क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा एग्रेसिव होता है, लेकिन फाइनली प्रवेल करते हैं सदर जरदारी साहब और उनकी समझ और उनकी फरासत, तो वो कोई रास्ता निकालेंगे। और हो सकता है कि कहीं आगे जाके जो पीपल्स पार्टी के खदशात हैं, पीपल्स पार्टी ये भी समझती है कि शायद उनको उस तरह से ऑन बोर्ड नहीं लिया गया बजट की तैयारी में। बाज़ लोगों ने, हुकूमती लोगों ने कहा कि नहीं जी, हमने ब्रीफिंग्स में पीपल्स पार्टी के लोगों को बुलाया था, तो वो कहते हैं कि जो ब्रीफिंग्स में जो मजमूई आउटलाइन होती है बजट की वो डिस्कस हुई थी, उसकी निटी ग्रिटीज़ तो डिस्कस नहीं हुई थी। तो पीपल्स पार्टी चूँकि मेन इत्तेहादी है इस वक्त इस गवर्नमेंट की, तो उनका ख्याल था कि इसकी कुछ तफसीलात भी बिलावल भुट्टो और वज़ीर आज़म साहब के लेवल पे बजट पेश होने से अगर पहले ही तय हो जाती तो शायद ये बदमज़गी ना होती। तो वो आगे चल के भी चाहते हैं कि मुशावरत का एक मियार जो है वो अच्छा कायम हो सके, और मेरा ख्याल है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम धीरे धीरे ये चीज़ें ठीक होंगी। फौरी तौर पे तो नहीं ठीक होंगी, लेकिन डेडलॉक भी नहीं होगा। बजट 30 जून को पास हो जाएगा। जी जी, नौशाद साहब, सर मैं आपकी जानिब आऊँगी। सर, पीपल्स पार्टी यकीनी तौर पे एक इंतहाई अहम इत्तेहादी है हुकूमत की जो मौशी पॉलिसीज़ हैं, फिर जिन हालात में बजट सामने आया है, आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी की मुकम्मल हिमायत इस वक्त मुस्लिम लीग नून के साथ है जो भी मईशत के हवाले से इक़दाम लिए जा रहे हैं? जी, मेरी इतलात के मुताबिक तो पीपल्स पार्टी की मुकम्मल हिमायत मौजूद है, बजट से मुताल्लिक भी और बजट के अलावा भी।
یہ جو ابھی جو ساری بحث ہوئی ہے اس میں جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ بیسکلی یہ جو اب تک کا معاملہ، اگر کہیں پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ اسی بجٹ کے معاملے کو لے کر وہ کوئی بات منوا سکے مسلم لیگ نون سے، تو وہ پنجاب سے ریلیٹڈ ہی ہے، اور پنجاب کے فارمولا شیئرنگ جو بھی شیئرنگ کا فارمولا ہے اس کے اوپر ہی بات چیت کی جا رہی ہے، کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق جو مریم نواز صاحبہ ہیں وہ تھوڑا ٹف ٹائم دے رہی ہیں اور وہ کچھ چیزوں پر رضامند نہیں ہیں، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون جو ہے وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو بیک فٹ پہ رکھے ہوئے ہے۔ جو وفاق کی حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ اگر پنجاب میں جو پاور شیئرنگ کی جائے گی تو وفاق میں پھر پیپلز پارٹی بھی وفاقی کابینہ کا حصہ بن جائے، لیکن پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ وہ فوری طور پر وفاق میں کابینہ کا حصہ نہ بنے، پہلے انہیں پنجاب میں حصہ بنایا جائے، پھر اس کے بعد جو بھی وقت وہ موضوع سمجھیں گے پھر وہ کابینہ کا حصہ بنیں گے۔ لیکن وفاقی حکومت یہ چاہتی ہے کہ اگر پنجاب میں پیپلز پارٹی کو پاور شیئرنگ کا وہ حصہ دار بنایا جائے تو پھر وفاق میں فوری طور پر پیپلز پارٹی بن جائے۔ سو یہ وہ معاملات ہیں جن پر بات چیت جاری ہے، کمیٹیاں بھی بنی ہوئی ہیں، ان کی آپس کی ڈسکشنز بھی ہو رہی ہیں، بجٹ کے معاملے کو لے کر یہ کوشش کی جائے گی پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ یقینی وہ طور پہ معاملات افہام و دے۔ تفہیم سے آگے بڑھ رہے ہیں، سیاسی دانش مندی کے ساتھ آگے چل رہے ہیں۔ میرے پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے، تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ۔ ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا، آپ کا شکریہ، اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نازیہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔